वेलकम बैक नाजरीन, ब्रेक से वापस आ गए हम, तो आए और भी लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? फातिमा। रेहाना। मीरा। बरीदा। कौन सी क्लास? वन। नर्सरी। फाइव। तीनों बहनें हो? यस। आप क्या करती हैं? हाउसवाइफ। चले जी, मुझे बताएं कि दुनिया का सबसे पहला आलू कहाँ पे उगाया गया था? सबसे पहला आलू खेतों में। कहाँ पे? पाकिस्तान। उगाया गया था फसलों में। उगाया गया था आलू फसल के अंदर तो नहीं उगाएंगे ना, वो तो खुद एक सेल्फ एक चीज है, किसी की और की फसल में तो नहीं आलू डाल रहे। करीब करीब हो, सोचो। चाइना। ये सही कह रही है मगर थोड़ा सा उल्टा कह रही है। चलो छोड़ो, क्या सुनाओगी? ऐसा हूँ मैं जाने ये वार दूँ, हर जीत भी हार दूँ, कीमत हो कोई तुझे बेइंतहा प्यार दूँ। हाँ हंसी बन गए, हाँ नमी बन गए तुम मेरे आसमां, मेरी जमीन बन गए। क्या खूब रब ने किया, बिन मांगे उतना दिया, वरना है मिलता कहाँ हम काफिरों को खुदा। हाँ हंसी बन गए, हाँ नमी बन गए तुम मेरे आसमां, मेरी जमीन बन गए। वाह, वेरी नाइस। आप रेसिपी बिरयानी की बता दूँ? शॉर्ट। पहले चिकन की ग्रेवी बनानी है, प्याज ब्राउन करके उसमें चिकन फ्राई करना है, फिर टमाटर में तमाम मसाला जहाँ डाल के उसको फ्राई करना है। जब चिकन का कोरमा तैयार हो जाएगा, चावल बॉईल करने हैं, चावल बॉईल करके तेल लगानी है चावल की, बिरयानी की, सलाद की, और फिर उसको दम पे रख देना है। चिकन बिरयानी तैयार। Twinkle twinkle little star, how I wonder what you are up above the sky, like a diamond in the sky. Oh black man my shoe, get it done my half past two. Stitching up and stitching down. Very nice. Lahore News ki taraf se aap logon ke liye gift. थैंक यू जी, बहुत प्यारी सी नाइस सी फैमिली थी और सब ने जो है वो कुछ ना कुछ शेयर किया। ये वैसे असली है या नकली? एल एम सी आई थिंक असली है क्योंकि जगह जगह से जो है वो डैमेज हो गया है। हाँ, प्लांट से याद आया कि आप जो है, मैं आपको हमेशा कहती रहती हूँ, मैं आपको अगेन ये बात करूँगी कि प्लीज़ जो है वो आप जो पौधे हैं, जो दरख्त हैं, वो उगाएँ। इट्स नॉट दैट मच डिफ़िकल्ट। आप घर में जो है वो खाना बनाते हैं, सब्जियां लेकर आते हैं, आप उनके जो सीड्स हैं, बीज हैं, वो पकड़ें और जाएं और कहीं पर जो है उसको मिट्टी को साइड पर डें, उनमें डालें पानी वगैरह करके आप उसको बंद कर दें, अपनी नीयत से लगा दें, इंशाल्लाह वो उगेगा। ज़्यादा से ज़्यादा ग्रीनरी करें क्योंकि जितनी स्मोग होती जा रही है हमारे मुल्क में, इवन ख़ास तौर से लाहौर में, ये बहुत डेंजरस है। कल को ये ना हो कि हमारा बाय सांस लेना मुश्किल हो जाए, तो प्लीज़ दरख्तों को काटें मत, उनको उगाएं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है? इफ्रा। इफ्रा का क्या मतलब है? खुश करना किसी को। ओके, खुद हो ऐसी? आपकी फैमिली आपसे हैप्पी है? ऑफ कोर्स। ओके, लड़ाई तो नहीं होती? नहीं। चलो मुझे बताओ वो कौन सा वर्ड है जो हमेशा रॉन्ग लिखा, सुना और बोला जाता है? Wrong. Wow. Clapping करो अपने लिए। क्या शेयर करो? Song. मेरे हाथों में ना तेरी लकीरें हैं, बहुत अलग सी
اپنی تقدیریں تیرا زمین پہ چلنا میرا ہوا سا اڑنا ہاں ناممکن ہے تیرا میرا ملنا کہ دھوپ سے کبھی اندھیرا جڑ نہیں سکتا یہ عشق مکمل اپنا اب ہو نہیں سکتا دریا سا ہے تو میں ہوں صحرا سا فاصلہ نہ مٹے گا جو ہے پھیلا سا جو ختم نہ ہوگا تو ایسا سفر ہے میں رات کا لمحہ تو دھوپ سحر ہے ویری نائس کس کا سانگ یہ ایک ڈرامے میں سنا تھا نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ ڈرامے دیکھتی ہوں جی کون سا ڈرامہ فیوریٹ ہے وہ رومیو ورڈز ہیر رومیو ورڈز ہیر کیا اسٹوری ہے اس کی پہلے تو دونوں کی کیا نام لڑائی ہوتی ہے بعد میں دونوں کا لو ہو جاتا ہے پھر شادی ٹپیکل جی چلیں تھینک یو جی انہوں نے جو ہے وہ ایک ڈرامے کی اسٹوری بتائی ہمیں جس میں یہ ٹپیکل دا سیم اسٹوری دا لو اسٹارٹ فرام دا فائٹ اینڈ دین اٹس ٹرن ٹو نا لو اور یو نو ایک ہی چیز جو ہے وہ دوبارہ سے بار بار کی جاتی ہے جبکہ میں نے پاکستان کے ڈرامے جو ہے وہ اب بہت پہلے تو کہتے نا پہلے بہت اچھے ڈرامے ہوتے تھے پاکستان کے بہت اچھی اسٹوریز ہوتی تھیں ہم بچپن میں ان کو دیکھتے ہوتے تھے مجھے یاد ہے کہ اتنا ان کا انتظار ہوتا تھا اب حالانکہ اتنی اویلیبلٹی ہوتی ہے چیزوں کی اس کے باوجود جو ہے وہ اتنے اسٹوری کیچی نہیں ہوتی بات وہی ہے پرانی چیزیں جو ہوتی ہیں میں آج بھی ان کو کہتی ہوں کہ ان میں زیادہ انٹرسٹ ہوتا السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام نبیلہ زہید آپ کا نام نام بتائیں اپنا رامین کون سی کلاس میں ہوں نرسری چلے جی آپ کیا کرتی ہیں میں ہاؤس وائف ہوں اوکے جی مجھے بتائیں 10 عورتیں ایک امبریلا ہے 10 عورتیں ایک امبریلا سب کو ایک ہی امبریلا کے نیچے فٹ کرنا ہے اور ساری فٹ ہو بھی گئی ہیں مگر کسی کا ہاتھ باہر ہے کسی کا پاؤں کوئی بھی گیلی نہیں ہو رہی کیوں بارش ہی نہیں ہو رہی اور اگر بارش نہیں ہو رہی ہے پھر کیوں نہیں ہو رہی پھر بھی کوئی دیکھ پھر وہ کسی ایسی جگہ پہ ہوں گی جہاں کیا کہتے ہیں گیلی نہیں ہو رہی وہ تو وہ پھر کسی ایسی جگہ پہ ہوں گی جہاں چھت ہوگی نہیں بارش نہیں ہو رہی والی بات صحیح تھی کلیپنگ کریں کیا سنائیں گے میں تو نہیں یہ بچی میری بیٹی نے کیا شیئر آپ میں ایک ریسیپی شیئر کر دیتی ہوں کیا کہتے ہیں یہ چکن اس کے آلو والے اور چکن کے کیا کہتے ہیں رول ہیں اور آلو ابالیں اور چکن بھی ابال کے دونوں کو ملا کے مکس کر کے اور رول کی شیپ دے لیں بعد میں اس پہ بیڈ کرمس لگا لیجئے اور انڈا لگا کے اس کو فرائی کر لیں اور یہ بڑے مزے کے بن جاتے ہیں اور پورا مہینہ تقریباً فریز رہ سکتے ہیں ایزیلی میں تو یہی کرتی ہوں اور پورا مہینہ استعمال ہو جاتے ہیں ویری نائس کیا سنانا آپ نے اس نے پوئم سنا دی پوئم سناؤ مچھلی جل کی رانی ہے جیون اس کا پانی ہے ہاتھ لگاؤ تو ڈر جائے گی پانی سے نکالو گے تو مر جائے گی پانی سے نکالو گے تو تیر جائے گی ویری نائس لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ تھینک یو سو مچ جی بڑا مزہ آیا بڑی پیاری فیملی تھی کسی اور سے بات کرتے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام افتخار علی مستجاب زارا مسومہ زارا کون سی کلاس 2-5 کیا کرتے ہیں آپ بزنس کرتے ہیں کس چیز کا ہمارا کنسٹرکشن کا کام ہے اوکے جی چلے پھر آپ سے کنسٹرکشن سے ریلیٹڈ سوال کرتے ہیں مجھے بتائیں ایک گھر کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کتنی اینٹوں کی ضرورت ہے جو 5 ملے کا گھر ہے اس میں کم سے کم میرے خیال کو 20-25 ہزار پورا غور سے سنیں ایک گھر کو کمپلیٹ کرنے کے لیے کتنی اینٹوں کی ضرورت ہے میکسیمم 20-25 ہزار اینٹیں کافی ہوتی ہیں میں ایک نغمہ سنانا چاہوں گی دل دل پاکستان جا جا پاکستان دل دل
پاکستان جہاں جہاں پاکستان اونچی زمین اور آسماں ان کے سوا جانا کہاں بڑھتی رہے یہ زندگی چلتا رہے یہ کارواں دل دل پاکستان جہاں جہاں پاکستان دل دل پاکستان جہاں جہاں پاکستان Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. About her, what's so like a timer in the sky? Very nice, Sharab. میں شعر سناؤں گا. افلاس نے بچوں کو تہذیب سکھا دی, سہمے ہوئے بیٹھے ہیں, شرارت نہیں کرتے. یہ مجھے پتا. لاہور نیوز کی طرف سے آپ لوگوں کے لیے. تھینک یو جی, بڑا مزہ آیا, بہت پیاری فیملی تھی اور انہوں نے جو ہے بڑی اچھی اچھی چیزیں شیئر کی. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ رویندر سنگھ. سنگھ, اوکے جی. لاہور کے ہی ہیں؟ جی لاہور کے. اوکے, کتنے عرصے سے ہیں؟ میں تقریباً 15 سال سے. اس سے پہلے کہاں تھے؟ میں ننکانہ صاحب. اوکے, ٹھیک ہو گیا. لاہور میں صحیح مزہ آتا ہے؟ دل لگتا ہے؟ دل لگتا ہے. گڈ. چلے جی, سوال کرتے ہیں. مجھے بتائیں, ایک آدمی فرانس میں پیدا ہوا, اٹلی میں اس نے زندگی گزاری اور امریکہ میں جا کے مر گیا, لوگ اسے کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے؟ فرانس میں پیدا ہوا, زندگی اٹلی میں گزاری اور مر امریکہ میں گیا, تو فرانسیسی کہے گا اسے. فرانس میں پیدا ہوا تو فرانسیسی کہے گا نا. کیا کہے گا اسے؟ یہ آپ نے بتانا. میں نے تو جو بتانا تھا. فرانس میں پیدا ہوا, اٹلی میں زندگی گزاری, امریکہ میں فوت ہوا, اب لوگ اسے کیا کہیں گے؟ اٹلین بھی بول سکتے, اٹالین. کیا سنائیں گے؟ میں شعر سناؤں گا. میں نے تجھے دل دیا دلدار سمجھ کے, تم نے مجھے پینک دیا نسوار سمجھ کے. پٹھان والا. کیا دیا تم نے مجھے؟ تم نے مجھے پینک دیا نسوار سمجھ کے. لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گئے. یو ویلکم جی. سردار جی تھے ہمارے ساتھ جو کہ سنگھ تھے, اور انہوں نے جو شعر سنایا فنی تھا. انہوں نے پٹھانوں کو سنایا. چیک کرو, خود سرداروں کے پٹھانوں کا جوک سنا رہے ہیں. ایک پٹھان کو سنا رہے تھے سرداروں کے, میں سردار کا جوک سنا رہی تھی. پھر سارے جو لیم جوکس ہیں وہ ہیں سرداروں پر. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ جہاں زیب. جہاں زیب, سامنے دیکھیں, کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جاب کرتا ہوں. اوکے جی, مال میں کیسے آنا؟ وزٹ کرنے آؤں. کیا پڑھائی کیا؟ میری ایف اے کلیئر ہے. آگے کیوں نہیں پڑھے؟ ابھی کچھ ایکسپنسز ہیں. اوکے ٹھیک ہو گیا. چلیں, میں آپ سے سوال کرتی ہوں, ٹھیک ہے؟ مجھے بتائیں. ہاں پہلے ایک سوال. جی پلیز. مجھے بتاؤ, ایک آدمی ہے جو کہ فرانس میں پیدا ہوا ہے, اٹلی میں اس نے زندگی گزاری اور امریکہ میں جا کے فوت ہو گیا, تو لوگ اس کو کیا کہیں گے؟ اس کو لوگ کیا کہیں گے؟ مرا ہوا آدمی. نہیں, I guess مجھے نہیں پتا. اوکے, کیا سنانا؟ گانا سنانا چاہوں گا. آپ بیٹھے ہیں بالن پہ, میری موت کا زور چلتا نہیں ہے. آپ بیٹھے ہیں بالن پہ, میری موت کا زور چلتا نہیں ہے. موت کا زور چلتا نہیں ہے. یہ ادا یہ نزاکت براسر, میرا دل تم پہ قربان. لیکن یہ ادا یہ نزاکت براسر, میرا دل تم پہ قربان. لیکن کیا سنبھالو گے تم میرے دل کو, جب یہاں چل سنبھلتا نہیں ہے. کیا سنبھالو گے تم میرے دل کو, جب یہاں چل سنبھلتا نہیں ہے. جب یہاں چل سنبھلتا نہیں ہے. ویری نائس, بہت اچھی آواز. آپ گاتے رہتے ہو؟ جی بالکل, گانا گاتا ہوں. بننا ہے سنگر؟ اس سے ہی ہے, بالکل امید تو ہے. پاکستان آئیڈل میں آڈیشن بھی دے چکا ہوں, سنڈراس مال اسلام آباد میں. کیا بنا؟ بس میسج آیا تھا وہاں سے, اس وقت میں سو رہا تھا. کیا میسج؟ آڈیشن کا.
ऑडिशن का मैसेज आया था उस वक्त मैं सो रहा था। चलो कोई नहीं, बेटर लक नेक्स्ट टाइम। और अभी आपको इतने लोगों ने देखा होगा, यकीनन सब अच्छा होगा। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए थैंक यू सो मच। यू वेलकम। बहुत अच्छी आवाज़ थी इनकी, और जैसे कि इन्होंने बताया कि तब तो ये सो रहे थे लेकिन आज जो है ये जाग रहे थे, और आज इन्होंने बहुत अच्छा गाना सुनाया। और आप वो तमाम लोग जो इस वक्त बैठे इनको टीवी पे देख रहे हैं, इनको आपने ज़्यादा से ज़्यादा, अगर आपके हाथ में कुछ है, आपका ताल्लुक म्यूज़िक की किसी फील्ड से है, तो आप इनसे रब्ता करें। और क्योंकि इनका जो नाम है, मैं इसलिए सबसे पूछती हूँ कि आपका नाम क्या है। लोग अपना नाम बताते हैं, वो नाम आप गूगल करें, फेसबुक करें, आपको आ जाएगा और आप इनसे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? जुनेद। क्या करते हो? मैं स्टडी। क्या पढ़ते हो? मैं पार्ट टू। ओके, चलो मुझे बताओ, मेरा आपसे सवाल है, वो कौन सा चूहा है, माउस है, जिसकी दो टांगे हैं? माउस है। क्या सुनाओगे? गाना। लगाया दिल बहुत पर दिल लगा नहीं, वो मुझको लग रहा था प्यार मेरा, वो मुझको लग रहा था प्यार मेरा, वो जैसा लग रहा था वैसा था नहीं। लगाया दिल बहुत पर दिल लगा नहीं। थैंक यू। शुक्रिया। नहीं लगा दिल, कोई बात नहीं। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिव थैंक यू। जी बड़ा मज़ा आया, हमने इनसे बात की, अच्छी आवाज़ थी इनकी। खैर इशू की क्या बात है, नहीं लगता दिल, कोई बात नहीं, किसी और से बात करते। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? अतिया नाज। क्या करती हो अतिया? स्टडी। क्या पढ़ती हो? फर्स्ट ईयर एफ ए। ओके, आज मॉल में कैसे आना हुआ? हम वैसे ही आउटिंग करने आए। वैसे ही क्यों? वो हमारे गेस्ट आए थे तो वो कह रहे थे हमें। कहाँ से आए हैं? पाकपतन से। ओके, पाकपतन से, ज़बरदस्त। चलो जी सवाल करती हूँ, ठीक है, रेडी हो? हाँ जी। मुझे बताओ पाकिस्तान का वो कौन सा इलाका है जिसका नाम अगर हम उर्दू में लिखें तो 15 नुक्ते डालने पड़ेंगे? 15 नुक्ते? पता नहीं। सोचो। क्या सुनाऊं? गाना। बिलियां बिलियां खां जिन्ना खानू मैं तकां, तू सत गोर नी कर दी मैं रोज ही नजरा रखा, बुल गुलाबी नैन शराबी, हां बुल गुलाबी नैन शराबी, दिल ते मार दे सट्टा। बिलियां बिलियां खां जिन्ना खानू मैं तकां। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज की तरफ से आपके लिए शुक्रिया। जी बिलियां बिलियां अखां, बहुत अच्छा जो है वो हमने सॉन्ग सुना। अच्छा, वैसे बिल्ली की आंखें बड़ी प्यारी होती है ना। आई लव कैट्स, आई हैव लॉट्स ऑफ कैट्स। एक वक्त तो आया था कि मेरे घर में 25 कैट्स हो गई थी, इतनी ज्यादा कैट्स हो गई थी। मुझे कैट्स बहुत पसंद है, उनका एक एटीट्यूड होता है बड़ा अजीब सा, एम ही नखरे करती रहती है एम ही। अगर आप एज कम्पेयर कि आपके घर में डॉग हो या कैट हो, तो आप घर आओगे डॉग आपको इतना वेलकम करेगा और कैट एम ही मुंह बना लेगी कितनी देर से काम। तो दैट्स है, मुझे उसका एटीट्यूड बहुत अच्छा लगता है। जी नाज़रीन, टाइम हो गया है एक ब्रेक का, सो लेट्स हैव अ ब्रेक।